देखिए हुकूमत तो ज़ाहिरी बात है ये उनका जवाबी वार है, चूंकि अपोजिशन आपने देखा है कि इकट्ठी होकर अब तैयारी करी है तरीके अदम एतमाद के लिए, या कम से कम ये इंप्रेशन दे रही है कि वो गवर्नमेंट को निकाल देगी। इन सब की तरफ से बयानात देखें तो वो कह रहे हैं हर हालत में इस गवर्नमेंट को निकलना चाहिए। तो ज़ाहिरी बात है हुकूमत अपना जो उनका इमरान खान साहब का बयानिया भी है कि अपोजिशन करप्ट है, तो वो उसी को साबित करने के लिए या उसी को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने शहबाज शरीफ साहब पर ये फर्द जुर्म आयद की है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब भी उम्मीदवार हैं, जो अपोजिशन है कौमी असम्बली में उसके सरबराह भी हैं, और मुस्तकबिल में अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होता है तो वो उम्मीदवार भी हैं वजीर आजम के, अगले वजीर आजम के। तो अगर वो अंदर चले जाते हैं या कुछ उनके खिलाफ कार्रवाई होती है तो फिर जाहिर बात है अपोजिशन के लिए एक बहुत बड़ा धचका होगा। अच्छा, तो राइट रज़ा रूमी साहब, जैसे कि आप क्या समझते हैं कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ भी सकता है या सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन का सियासी पत्ता है जिसको वो प्ले कर रहे हैं? देखिए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो जो है एक ही तरीका है। अगर अपोजिशन ये समझती है कि उन्होंने इस गवर्नमेंट को फारिग करना है तो कानूनी और आईनी तरीका तो सिर्फ एक ही है, और वो है कि असेंबली के अंदर तहरीक लाई जाए और जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं PMLQ और MQM, उन दोनों को हुकूमत से हटा लिया जाए, हुकूमत गिर जाती है। तो यही अपोजिशन की इस वक्त हिकमत अमली मुझे लग रही है। मगर बात ये पैदा होती है कि आपको पता है पाकिस्तान में इस तरह की जो मूव्स होती हैं वो तब कामयाब होती हैं जब कोई सिग्नल मिले एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। ऑपोजिशन ये चीज अभी क्लियर नहीं है कि ऑपोजिशन के पास कोई इस तरह की कोई अश्योरेंस है कि वो ये करेंगे तो ये इत्तेहादीन की तरफ आ जाएंगे। अभी तो उनकी मेल मुलाकातें ही हो रही हैं और कोई। लेकिन रज़ा रूमी साहब, कामिल अली आगा साहब ने एक प्रोग्राम में बात की है, वो कहते हैं कि जब तक रियासत इमरान खान के साथ है तब तक हम भी साथ हैं। तो इससे मुराद की क्या ली जाए कि अभी भी वो साथ हैं या कब वो पीछे हट सकते हैं? जैसे आपने ग्रीन सिग्नल की बात की, तो आपको क्या लगता है कि कहीं से कोई सिग्नल है या फिर ऑपोजिशन खुद से ये एक अपना बयानिया और अपनी स्ट्रेटजी लेकर चल रही है? नहीं, मेरे ख्याल से कोई ना कोई तो उनके पास सिग्नल है ना। देखिए पहले तो मुतहरिक नहीं हुए, पहले तो आपस में लड़ते रहे हैं PDM और पीपल्स पार्टी, और आपने देखा तकरीबन 1 साल से एक दूसरे के खिलाफ तेज बयानात देते रहे हैं। लेकिन अब वो सब शीरो शक्कर हुए हैं, लंच हो रहे हैं, मेल मुलाकातें हो रही, तो कोई ना कोई तो बात बन रही है। लेकिन शेख रशीद साहब ने भी यही बात की है। उन्होंने कहा है कि अपोजिशन का सफाया हो जाएगा अगले 50 दिन में, क्योंकि जो आपने कामिल अली आगा ने जो लफ्ज रियासत का इस्तेमाल किया है, शेख साहब का भी यही कहना है कि वो हुकूमत के साथ हैं और अपोजिशन के साथ नहीं है। तो ये इस वक्त जो है बड़ी तनाव की सिचुएशन है, और यकीनन अपोजिशन एक मूव तो करेगी, क्योंकि अगर अपोजिशन ने ये ना किया तो फिर अपोजिशन तो बिल्कुल ही जिसे कहते हैं ना वो अवाम में उसकी भी कोई साख नहीं कि वो बड़के लगा के बड़ी बड़ी बातें करके तो कुछ कर ना पाए। तो लोगों को यही आइडिया हो जाएगा कि ये सिर्फ बातों के वो क्या गुफ्तार के गाजी हैं और कुछ ये काम नहीं कर सकते। लेकिन वाकया ये है कि ये अगले जो हैं 1-2 महीने उसके अंदर कोई एक मूव तो जरूर होगी। वो कामयाब होती है कि नहीं होती ये कहना कबल अज़ वक्त है। राइट, अगर ये कामयाब हो जाती है कि अगर ये कहीं से सिग्नल भी है और इन दैट केस कि ये कामयाब हो जाती है, तो फिर क्या पाकिस्तान की सियासत का सिनेरियो देखते हैं, हुकूमत का स्ट्रक्चर आप क्या देखते हैं? जी, उस वक्त तो फिर बड़ी क्लियर चीज है कि ये अगला वजीर आजम जो पहले तो ये फैसला होना ना कि कौन किस पार्टी का होगा। कभी वो कह रहे हैं नून लीग से हो, कभी वो कह रहे हैं PPP से हो, लेकिन बहरहाल जो भी वजीर आजम होगा वो कुछ ही महीनों के बाद नए इंतखाबात का ऐलान करेंगे। और कुछ और मामलात हैं, मसलन ये इलेक्शन कमीशन के मामलात हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के मसले हैं, ये सारे तय होंगे तो फिर ही आगे मुल्क जो है। मुझे तो यही लग रहा है कि अब नए इंतखाबात की तरफ हमने बढ़ना है। अगर ना भी कामयाब हो तरीके अदम एतमाद, फिर भी अगले साल इंतखाबात होने हैं। तो इलेक्शन का सीजन तो जो है वो आया खलोता है। अब आगे क्या ये करते हैं हुकूमत या ऑपोजिशन, किस तरह से अपने कार्ड्स खेलते हैं, ये देखना बाकी है। एक बात जरूर है कि इस वक्त हुकूमत की महंगाई की वजह से और जो माशी तकालीफ है लोगों की, हुकूमत अनपॉपुलर हुई है। खान साहब की मकबूलियत वो नहीं रही जो 2018 में थी। तो लेकिन खान साहब तो कह रहे हैं कि अगर मैं ऑपोजिशन में आ जाऊंगा, हुकूमत में नहीं हूंगा तो मजीद खतरनाक हो जाऊंगा। तो ये तो जाहिर है कि वो अवाम के बुनियाद पे ही ये बात कहेंगे ना।
جی دیکھیں، عوام کی بنیاد پہ کہیں گے، میرے خیال سے ان کا اشارہ جو تھا نا عالیہ، آپ کو بھی پتا کس کی طرف تھا. اب چھوڑیں کیا ہم نام لیں، لیکن وہ ڈرا بھی رہے تھے نا. وہ کہہ رہے تھے جو سگنل دینے والے ہوتے ہیں نا، سگنل آپریٹر اوپر ٹریفک کنٹرول میں بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو وہ کہہ رہے تھے کہ اگر آپ نے یہ نہ کیا تو میں سڑکوں پہ آگے ٹریفک جام کر دوں گا، بڑے ایکسیڈنٹ ہو جائیں گے، میں بھی نام لینا شروع ہو جاؤں گا نواز شریف کی طرح. اور یہ دھمکی تھی، جو کہ ویسے وزیر اعظم کے منصب پہ آپ کو اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے، آپس کی بات ہے. یہ پرائیویٹ باتیں ہوتی ہیں، آپ کا پیغام دیتے ہیں، لیکن انہوں نے تو کھلا کے خان صاحب جو ہے نا اس وقت بڑی مقابلے کی ٹکر لے رہے ہیں. اور ظاہری بات ہے خان صاحب کے پاس اختیارات بھی ہیں. وزیر اعظم کوئی ایویں تو نہیں ہوتا، اس کے پاس آئینی قانونی اختیارات ہوتے ہیں، وسائل ہوتے ہیں، ریاست کی مشینری ان کے ڈسپوزل پہ ہوتی ہے. تو ان کا بھی کانفیڈنس ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ یہ سارا معاملہ جو ہے اس سال بڑی بڑی اعلیٰ تقرریاں ہونی ہیں افواج پاکستان میں. کچھ لوگوں نے ریٹائر ہونا ہے، نئے لوگوں نے وہاں پہ منصب پہ لگنا ہے. تو خان صاحب کا اشارہ شاید اسی طرف تھا کہ ان کے پاس یہ اختیار ہے اور وہ یہ استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اس سے پہلے جو اگلے بیٹھے ہیں ان کے پاس بھی اختیارات اور طاقت ہے، وہ بھی کچھ استعمال کر سکتے ہیں. اچھا یہ دیکھیں، جو اثر انداز ہونا ہے، میرا سوال یہی ہے، جو جمہوریت کے علم بردار ہیں، جو کہتے ہیں کہ ہم جمہوریت کی خاطر جنگ لڑ رہے ہیں، پیپلز پارٹی ہو یا اس وقت PMLN ہو، تو یہ پھر کیوں عمران خان کی حکومت، چاہے وہ صحیح ووٹ سے نہیں بھی آئی، تو ایٹ لیسٹ اس کو 5 سال پورے کرنے دیں. ہے تو چاہے جمہوری لیڈر نا، تو اس کو آپ جمہوری وزیر اعظم، آپ اس کو یہ ٹرم تو پوری کرنے دیں. جی آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. میں تو ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں ہر گورنمنٹ کو اپنے 5 سال پورے کرنے چاہیے. یہ روایت ہی غلط ہے کہ 3-4 سال کے بعد کوئی بدلے وزیر اعظم، تحریک عدم اعتماد لائیں، یہ کریں وہ کریں. مگر مسئلہ یہ ہے کہ جیسے عالیہ میں نے آپ کو اشارے میں ہی کہا کہ یہ چونکہ سال بڑا اہم ہے اور یہ وقت بڑا اہم ہے، اس لیے غالباً جو ہے وہ بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے اور اپوزیشن اس میں شامل ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو اس منصب پہ نہیں ہونا چاہیے، نہیں تو وہ کوئی اپنی مرضی کی تقرریاں کر دیں گے. اگر وہ اپنی مرضی کی تقرریاں کریں گے تو اس کا خدشہ یہ ہے کہ پھر وہ اگلا الیکشن میں بھی ان کو جو سپورٹ ہے مقتدر قوتوں کی یا بیساکھیاں جیسے کہا جاتا ہے سیاسی زبان میں، دوبارہ مل جائیں گی. 5 سال پھر وہ آ جائیں گے اقتدار میں. رائٹ. رضا رومی صاحب، جیسے کہ آپ نے خود کہا کہ یہ گرین سگنل کا افسوس کی بات ہے کہ یہی پارٹیاں جو جمہوریت کی بات کرتی ہیں وہی گرین سگنل کا بھی ویٹ کرتی ہیں اور پاور پالیٹکس سب کرتے ہیں اور یہ بھی کر رہی ہیں انفارچونیٹلی. لیکن دوسری طرف اگر آپ دیکھیں کہ یہ PMLN کی اور پیپلز پارٹی کی یا PDM کی اپنی کیا اسٹریٹجی آپ کو لگتا ہے کہ کیا ان کی کوئی اپنی اسٹریٹجی ہے، کوئی لاہے عمل ہے؟ ابھی تک ہم نے دیکھا ہے کہ 3-4 سالوں میں کوئی واضح لاہے عمل نہیں ہے. اگر لانگ مارچ بھی ہے تو کبھی مولانا صاحب دھرنا دے کے بیٹھ جاتے ہیں تو اس کے بعد ان کے پیچھے کوئی کھڑا نہیں ہوتا، تو یہ ٹائی فش ہو جاتا ہے. یہ معاملہ ہے کہ ان کی کوئی اپنی حکمت عملی ہے سیاسی؟ دیکھیں نہیں ہے نا، یہی تو وجہ ہے نا، کہ یہی تو وجہ ہے کہ یہ اتنے زیادہ انہوں نے اپنی سیاست کو اور اپنی جو جسے کہا جاتا ہے جو آپ حکمت عملی کا لفظ استعمال کر رہی ہیں، وہ انہوں نے خود تباہ کی ہوئی ہے. کبھی لڑائی کرتے ہیں، کبھی ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیتے ہیں، الزام لگاتے ہیں، آپ نے ڈیل کر لی، آپ نے ڈیل کر لی وہ. اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ تھوڑا سا پرابلم یہ بھی ہو گیا کہ 2018 میں چونکہ ان دونوں پارٹیوں کو بھی دیوار سے لگایا گیا، اور جس طرح سے آپ کو پتا ہے کہ جو کچھ ہوا 2017-18 میں، وہ اب ساری چیزیں وہ بھی ایک ایکسٹریم پہ چلے گئی تھی سیاست. اب وہ جو سے پینڈولم ہوتا ہے نا گھڑی کا، اگر وہ ایک سائڈ پہ جاتا ہے تو پھر وہ واپس سینٹر میں ضرور آتا ہے. یہ قدرت کا قانون بھی ہے، کوئی بھی چیز ایک سی نہیں رہتی. تو یہی کچھ اس وقت ہو رہا ہے. اصل بات یہ ہے کہ اپوزیشن کا مطالبہ یہ ہے کہ وہ نیوٹرل ہو جائے اور پھر سیاسی عمل کو چلنے دے. تو وہ ان کا مطالبہ جو ہے نا کہ وہ نیوٹرل ہو جائے اسٹیبلشمنٹ، تو وہ اب آثار یہ لگ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ ہو گئی ہے اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل. اسی لیے خان صاحب بھی پینک میں ہیں، وہ سیاسی جلسے بھی کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں خطرناک ہو جاؤں گا، میں سڑکوں پہ آ جاؤں گا، اپوزیشن بڑھ کے مار رہی ہے. تو وہ کیونکہ اب ماحول جو نا، میدان جو ہے نا وہ کلیئر ہو گیا، پلینگ فیلڈ جیسے کہتے ہیں نا. لیکن یہ بھی تو رضا رومی صاحب کہا جاتا ہے نا کہ خان صاحب کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے، یہ سب کچھ فیصلے کروانے کے لیے، یہ سب کچھ، یہ ایسی اسٹریٹجی، ایسا ماحول، ایسی گرما گرمی، ایسے لانگ مارچ، ایسی تحریکیں تب ہی پنپتی ہیں جب کچھ فیصلے ہونے ہوتے ہیں.
آپ کو بالکل آپ نے صحیح کہا ہے عالیہ، تاریخ تو ہماری یہی بتاتی ہے، لیکن بات یہ نا کہ خان صاحب نے بھی کوئی اپنے ساتھ اچھا تو نہیں کیا نا، ملک کے ساتھ تو جو کیا سو کیا ہے، اپنا انہوں نے یہ کیا کہ وہ بالکل تنہا ہو گئے ہوئے ہیں، انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ورکنگ ریلیشن شپ قائم نہیں کی۔ دیکھیں سیاسی لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ سیاسی طریقے سے ہینڈل کرتے ہیں اقتدار کو اور گورننس کو۔ اپوزیشن کا جو لیڈر ہوتا ہے اس سے آپ کو مشاورت کرنی ہوتی ہے، آپ کو بات چیت ہمیشہ جاری رکھ لیجیے، آپ کسی کو پسند نہ کریں، آپ کو شکل ہی نہ پسند ہو، آپ سمجھے وہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، کرپٹ ہیں، لیکن پارلیمانی نظام جو ہے وہ اپوزیشن کے بغیر نہیں چلتا۔ خان صاحب نے اس کو اتنا دیوار سے لگایا ہے، آپ دیکھیں نا کس کو، شہباز شریف کو 2 بار اندر کیا، شاہد خاقان عباسی کو کئی مہینے جیل رکھا، احسن اقبال کو بند کیا، خواجہ آصف کو بند کیا، خورشید شاہ کو بند کیا، زرداری کو بند کیا، کوئی ایک کیس نہیں پروو ہوا۔ یہاں تو پروو ہی کر دیتے نا، کوئی اچھی ٹیم لا کے قانون وکیلوں کی، پروسیکیوٹر کی، تو ان کا کوئی بیانیہ بھی مضبوط ہوتا کہ دیکھو میں نے ان چوروں ڈاکوؤں کو۔ یہی آج کہا گیا مریم اورنگزیب کی جانب سے کہ شہزاد اکبر نے ہاتھ جوڑے ہیں کہ بھئی ان کیسز سے کچھ نہیں نکلتا، تو لہٰذا یہ کیسز جو ہے نا ختم کر دیے جائیں، اسی لیے ان کو ہٹا دیا گیا۔